औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आसिफ इस्लामिक टीवी के प्यारे दोस्तों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। मेरे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी बहनों, रजब का महीना जारी सारी है और ये बड़ी बरकत वाला और बड़ी अजमत वाला महीना है। आज मैं आपके साथ जुमेरात के दिन का एक बहुत ही ताकतवर अमल शेयर करूंगा। मेरे बहुत से भाइयों ने, बहुत सी बहनों ने इस बात की फरमाइश की है कि ऐसा वजीफा बताया जाए कि जिस वजीफे के करने से घर में अमन और सुकून पैदा हो, आपस में प्यार मोहब्बत पैदा हो, बच्चे फरमाबरदार हो जाएं और जो बच्चे ज़हनी तौर पर कमजोर हैं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनकी याददाश्त को मजबूत कर दे और वो ज़हनी तौर पर मजबूत हो जाएं। और अगर किसी से नाराजगी है तो इस एक अमल की बरकत से ही वो नाराजगी खत्म हो जाए। तो मेरे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी बहनों, एक ही अमल आपको बताऊंगा। इस एक ही अमल के करने से आपको ये 4 से 5 फायदे होंगे। जैसा कि आपको पता है कि ये रजब का महीना है। अगर आप रजब के महीने में इस अमल को शुरू करते हैं तो भी बेहतर है। अगर आप रजब के बाद इस अमल को शुरू करना चाहें तो भी किसी किस्म की कोई पाबंदी नहीं। आप किसी भी जुमेरात को ये वजीफा पढ़ सकते हैं। अब ये वजीफा कुरान पाक की सबसे छोटी सूरह मुबारका सूरत अल कौसर का वजीफा है और इसके साथ साथ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के 2 नाम हैं, या वदूदु या कवियु। ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के 2 नाम हैं। इन 2 नामों का वजीफा है और इसके साथ बिस्मिल्लाह का वजीफा है। यानी कि ये तीनों अमाल जो मैंने आपको बताए, बिस्मिल्लाह शरीफ, सूरत कौसर और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के 2 नाम, इन सब को आपने इकट्ठा पढ़ना है। और किस तरीके से पढ़ना है ये पूरी तफसील मैं आपको बताऊंगा। इसलिए आपसे गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखें और जिन मेरे बहन भाइयों ने अभी तक आसिफ इस्लामिक टीवी को सब्सक्राइब नहीं किया, वो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाकर ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक कर दें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियोस की अपडेट आप तक बर वक्त पहुँचती रहे। जज़ाकल्लाह। मेरे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी बहनों, जुमेरात का पूरा दिन आपके पास है। चाहें तो आप जुमेरात के पूरे दिन में ये अमल कर सकते हैं। अगर दिन को आपको वक्त नहीं मिलता तो आप रात को यानी कि शबे जुमा को ये अमल कर सकते हैं। अगर शबे जुमा को भी आपके पास वक्त नहीं तो आप जुमातुल मुबारक के दिन इस अमल को कर सकते हैं। अब अमल करने का तरीकाकार अच्छी तरह सुन लें और समझ लें कि अमल आपने कैसे करना है। मेरे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी बहनों, ये वजीफा, ये अमल आपने मुट्ठी भर चीनी पर करना है। चीनी हर घर में मौजूद होती है। आप थोड़ी सी चीनी ले लें जो चीनी आप अगली जुमेरात तक इस्तेमाल कर सकें। वो भाई, वो बहनें जिनके बच्चे छोटे हैं वो अपने बच्चों के लिए खुद ये अमल करें। अब आपने मुट्ठी भर चीनी लेकर तन्हाई में बैठ जाना है और ऐसी जगह बैठना है जहां आपके वजीफे में कोई खलल पैदा ना करे, यानी कि आप पूरी तवज्जो के साथ उस अमल को कर सकें। सबसे पहले आपने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाते अक़दस पर दुरूद पाक का नजराना पेश करना है। अब दुरूद पाक आप अपनी मर्जी से पढ़ सकते हैं। 1 मरतबा पढ़ें, 3 मरतबा पढ़ें, 5 मरतबा पढ़ें, 7 मरतबा पढ़ें। इससे जायद पढ़ना चाहें तो इससे जायद भी पढ़ सकते हैं। ये आपकी अपनी मर्जी है और कोशिश करें कि दुरूद इब्राहिमी पढ़ें। जब आप दुरूद पाक पढ़ लें तो फिर आपने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम यानी कि बिस्मिल्लाह शरीफ की एक तस्बीह 100 मरतबा आपने बिस्मिल्लाह का विर्द करना है। उसके बाद आपने 33 मरतबा सूरत अल कौसर को पढ़ना है। 33 मरतबा सूरत अल कौसर की तिलावत करनी है। शुरू में ही आपने बिस्मिल्लाह पढ़ लेनी है। उसके बाद आप बिना बिस्मिल्लाह के सूरत अल कौसर की तिलावत कर सकते हैं।
جب آپ 33 مرتبہ سورۃ الکوثر پڑھ لیں تو پھر اللہ رب العزت کے دو نام یا ودود یا قوی، ان دو ناموں کی آپ نے ایک تسبیح پڑھنی ہے، یعنی کہ 100 مرتبہ آپ نے اللہ رب العزت کے یہ دو نام پڑھنے ہیں۔ اب یاد رہے کہ دونوں ناموں کو آپ نے اکٹھا پڑھ کر ایک تصور کرنا ہے۔ یا ودود یا قوی یہ ایک ہو گیا، یا ودود یا قوی یہ دو ہو گئے۔ اس طریقے سے آپ نے 100 مرتبہ اللہ رب العزت کے یہ دونوں نام پڑھنے ہیں۔ جب آپ اللہ تعالیٰ کے یہ دونوں نام 100 مرتبہ پڑھ لیں تو آخر میں آپ نے پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس پر درود پاک کا نذرانہ پیش کرنا ہے، اور پھر اللہ رب العزت سے دعا مانگنی ہے۔ دعا مانگنے کے بعد اور پھر آپ نے جو چینی اپنے سامنے رکھی ہوگی، مٹھی بھر چینی، اس پر آپ نے دم کر دینا ہے اور پھر اللہ تعالیٰ سے خصوصی دعا مانگنی ہے۔ جب آپ یہ سارا عمل کر لیں اس کے بعد آپ نے کرنا یہ ہے کہ اگر آپ نے اپنے بچوں کے لیے یہ وظیفہ، یہ عمل کیا ہے تو آپ نے روزانہ دن میں کسی بھی وقت تھوڑی سی چینی، جس چینی پر آپ نے دم کیا ہوگا اس میں سے آپ نے تھوڑی سی چینی لینی ہے اور اس چینی کو کسی چیز میں مکس کر کے وہ چیز آپ نے اپنے بچوں کو کھلا دینی ہے۔ ایک بچہ ہے تو وہ ساری چیز آپ اس بچے کو کھلا دے، جو باقی بچے خود کھا لے۔ اگر زیادہ بچے ہیں تو تھوڑی تھوڑی کر کے وہ چیز آپ تمام بچوں کو کھلا دیں۔ یہ تو ہے بچوں کے لیے عمل کہ بچوں کے لیے آپ نے اس طریقے سے چینی کا استعمال کرنا ہے۔ اب اگر آپ نے کسی بڑے کے لیے یہ عمل کیا ہے، یعنی کہ ناراضگی دور کرنے کے لیے یہ عمل کیا ہے، چاہتے ہیں کہ گھر میں امن و سکون ہو، گھر میں خیر و برکت ہو، گھر میں پیار و محبت ہو، تو پھر آپ نے وہ چینی گھر کی چھت پر تھوڑی تھوڑی کر کے پھینکنی ہے، یعنی کہ تھوڑی تھوڑی کر کے ایسی جگہ رکھنی ہے جہاں کیڑے مکوڑے اس چینی کو کھا سکیں۔ اب یہ نہیں کرنا کہ ایک دن میں ہی وہ ساری چینی آپ نے گھر کی چھت پر رکھ دینی ہے، یعنی کہ جمعرات کے دن آپ نے یہ عمل کیا یا جمعے کے دن آپ نے یہ عمل کیا تو اس چینی میں سے تھوڑی سی چینی لینی ہے، ہفتے کے دن آپ نے گھر کی چھت پر رکھ دینی ہے۔ اسی طریقے سے اتوار کے دن بھی آپ نے گھر کی چھت پر تھوڑی سی چینی اس میں سے لینی ہے اور رکھ دینی ہے۔ اسی طریقے سے سوموار کے دن بھی آپ نے یہ عمل کرنا ہے، اور اگر بچوں کے لیے آپ نے یہ عمل کیا ہے تو اسی طریقے سے اگر جمعے کے دن آپ نے یہ عمل کیا ہے تو ہفتے کے دن آپ اس میں سے تھوڑی سی چینی لے کسی چیز میں مکس کر کے بچوں کو وہ چیز کھلا دیں۔ اسی طرح سوموار کے دن بھی اس چینی میں سے تھوڑی سی چینی لے اور کسی چیز میں مکس کر کے وہ چیز بچوں کو کھلا دے۔ اب عمل آپ نے صرف ایک دن کرنا ہے، یعنی کہ جمعرات کے دن ہی آپ نے وظیفہ پڑھنا ہے اور اس چینی کا استعمال آپ نے اگلی جمعرات تک کرنا ہے۔ اس طریقے سے آپ یہ عمل کریں، انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ بچوں میں آپ کو فرق نظر آئے گا، اور اگر گھر میں لڑائی جھگڑا رہتا ہے، ناراضگی ہے تو وہ بھی ختم ہو جائے گی۔ اور اگر آپ کو ایسا لگے کہ ابھی آپ کو اس وظیفے کی ضرورت ہے، آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے بچے مزید لائق ہو جائیں، ان کی یادداشت مزید طاقتور ہو جائے، تو پھر آپ ایک اور جمعرات یہ عمل کر لیں، بلکہ مسلسل 3 جمعرات تک اس عمل کو کریں۔ پہلی جمعرات کو یہ عمل کریں اور وہ جو چینی جس پر آپ نے دم کیا ہوگا باقی دنوں میں تھوڑی تھوڑی کر کے وہ چینی بچوں کو کھلا دے۔ جب دوسری جمعرات آئے پھر مٹھی بھر چینی لیں، اس پر یہ عمل کریں اور جمعرات تک وہی چینی بچوں کو کھلاتے رہیں تھوڑی تھوڑی کر کے۔ جب تیسری جمعرات آئے تو اسی طریقے سے یہ عمل کر لیں۔ اور اگر محبت کے لیے یہ عمل کیا ہے تو اس کا بھی طریقہ کار یہی ہے کہ تھوڑی تھوڑی چینی کر کے اپنی گھر کی چھت پر پھینک دیں تاکہ کیڑے مکوڑے اس چینی کو کھائیں اور آپ کے لیے دعائیں کریں۔ تو دوستو یہ تھا ایک چھوٹا سا عمل جس کی بہت زیادہ فرمائش آ رہی تھی، تو میں نے سوچا کہ کیوں نہ اس کی ایک ویڈیو بنا کر آپ کی خدمت میں پیش کر دی جائے۔ تو میرے ایسے بھائی، میری ایسی بہنیں جنہیں اس ویڈیو کی ضرورت تھی، اس وظیفے کی ضرورت تھی، وہ اس عمل کو جمعرات کے دن ضرور کریں، انشاءاللہ انہیں یقینی طور پر اس کا فائدہ ہوگا، اور صدقہ جاریہ سمجھ کر دوسروں کے ساتھ بھی ضرور شیئر کریں تاکہ آپ کے ساتھ ساتھ دوسرے لوگوں کا بھی فائدہ ہو سکے۔ انشاءاللہ پھر کسی نئی ویڈیو کے ساتھ اچھے وظائف کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔